बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाजी और आप देख रहे हैं साफ बात। सबसे पहले तो डोनाल्ड ट्रंप ने बाकायदा वीडियो जारी कर दी है। खार्क के जजीरे के ऊपर जो अटैक अमेरिका ने किया है और वीडियो के ऊपर लिखा है अनक्लासिफाइड। देखें, ये ईरान पर दबाव डालने की एक कोशिश है। जो इन्फॉर्मेशन आई है उसके मुताबिक 90 के करीब बॉम्ब्स उस जजीरे पर मारे गए हैं और जजीरा आपको पता है 20 मुरबा किलोमीटर का एक छोटा सा जजीरा है, कोई बहुत बड़ा रकबा नहीं। यहाँ अमेरिकन एयरफोर्स B-2 बम्बार्स का इस्तेमाल करते हुए 20 के करीब बॉम्ब्स मारे हैं। अब याद रखिएगा कि ये कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ एटॉमिक एसिड्स या मिसाइल साइट्स हों, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ सिर्फ ऑयल की तनसीबात हैं और उन तनसीबात को चलाने के लिए थोड़ा सा स्ट्रक्चर, थोड़ी बहुत मिलिट्री मौजूदगी हो सकती है दिफाई नुक्ता नज़र से। अब अमेरिका ने दावा किया है कि उन्होंने सिर्फ कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाया है जो दिफा से मुतालिक है। इसको एक वार्निंग के तौर पर लिया जा रहा है। ऐसा लगता है कि अमेरिका ने ईरान को धमकाने की कोशिश की है कि हम बड़े पैमाने पर इस जजीरे को तबाह कर देंगे, ईरान की 90% ऑयल एक्सपोर्ट कैपेसिटी को डैमेज कर देंगे, फिर ईरान को दोबारा काम करना पड़ेगा। लेकिन ईरान ने पहले ही कहा था कि अगर हमारी एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाया गया तो हम पूरे खित्ते में यही करेंगे। हमारा तेल नहीं बिकेगा, हमारी बिजली नहीं चलेगी, तो फिर किसी का भी तेल नहीं बिकेगा और ना ही किसी की बिजली चलेगी और अमेरिका के मफादात को खित्ते में डैमेज कर देंगे। अब देखते हैं ईरान इसका रद्द-ए-अमल क्या देता है, क्योंकि ये एक आग है जिससे अमेरिका ने खेलना शुरू किया है। यहाँ पर तेल की और भी बहुत बड़ी तनसीबात हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने जिस तरह वीडियो जारी की है वो असल में एक धमकी है। वीडियो पर अनक्लासिफाइड लिखना और लिखने का मकसद भी यही है कि ईरान देख ले और समझ ले कि हम ये कर सकते हैं। अगर हम इतना करीब आ गए हैं तो हमें आइडिया है कि हम ये तनसीबात तबाह कर सकते हैं। उसके रद्द अमल में ईरान ने कुछ चीज़ें की हैं और कुछ और भी कर सकता है। नंबर 1, ईरान ने खार्क और अबू मूसा जजीरों पर हमलों के बाद UAE की आवाम के लिए एक अपील जारी की है। ख़ास तौर पर दुबई की आबादी और UAE के लोगों को कहा है कि अपने नुकसान से बचने के लिए बंदरगाहों और ऑयल टर्मिनल से दूर रहें। जहाँ जहाँ अमेरिकन बेसेस हैं या जहाँ जहाँ अमेरिकन मौजूद हैं उन जगहों से भी दूर रहें। ईरान ने कहा है कि वो अमेरिकन मफादात के मुतालिक एनर्जी फैसिलिटीज़ को निशाना बना सकते हैं, इसलिए लोग मुस्तकबिल में अपने आप को इन जगहों से दूर रखें। फिर ईरान ने UAE की फुजेरा पोर्ट पर हमला किया। फुजेरा पोर्ट पर बहुत बड़ा ऑयल डिपो है जो रीजन के सबसे बड़े डिपोज में से एक है। यहाँ ड्रोन हमला हुआ और वहाँ बहुत शदीद आग लग गई। आग लगने के बाद इस डिपो को इस्तेमाल नहीं कर सकते, बहरी जहाज़ वहाँ लंगर अंदाज नहीं हो सकते, रिफ्यूलिंग नहीं कर सकते। ये फैसिलिटी इसलिए भी इम्पोर्टेंट थी क्योंकि अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ बंद हो जाए तो ऑयल को अल्टरनेटिव रूट से भेजा जा सकता था। ईरान ने इसी वजह से इस पोर्ट को निशाना बनाया। अब ईरान एक और ख़तरनाक कदम लेने की तरफ जा रहा है। ईरान तेज़ी से यमन के हूतीज़ के साथ कोऑर्डिनेशन बढ़ा रहा है। अगर यमन के हूतीज़ बाब मंदब को बंद कर देते हैं तो पूरे रीजन की कहानी बदल सकती है। इस खित्ते में 2 बहुत इम्पोर्टेंट जगहें हैं, एक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़, दूसरा बाब मंदब। बाब मंदब वो रास्ता है जहाँ से रेड सी से होता हुआ सुएज़ कैनाल और फिर यूरोप तक ट्रेड जाता है। यूरोप को जितनी भी पेट्रोलियम सप्लाईज़ या रॉ मटेरियल जाता है वो इसी रास्ते से गुज़रता है।
اگر یہ بند ہو گیا تو گلوبل ٹریڈ بری طرح متاثر ہو سکتی ہے۔ یمن لمبے عرصے سے جنگ لڑ رہا ہے اور سمندر کو کنٹرول کرنا جانتا ہے۔ اسی دوران کویت میں امریکن بیس پر حملہ ہوا۔ رپورٹس کے مطابق 30 امریکن سولجر زخمی ہوئے ہیں، جس میں 20 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ اس جنگ میں اب تک 10 سے 12 ایئر کرافٹ ڈیمیج یا تباہ ہونے کی رپورٹس آ چکی ہیں۔ ایک KC-135 ریفیولنگ ایئر کرافٹ بھی ڈیمیج ہوا ہے، جس کی قیمت $80 بلین ہوتی ہے۔ بغداد میں امریکن ایمبیسی پر موجود ریڈار کو نشانہ بنایا گیا اور اسے تباہ کر دیا گیا ہے۔ پھر ایک اور بڑی خبر آئی، نارتھ کوریا کے لیڈر کم جونگ اون نے 10 بیلسٹک میزائل فائر کیے ہیں، جو 3400 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے سمندر میں گرے ہیں۔ یہ اصل میں وارننگ شوٹ تھا، یعنی جب امریکہ اپنے ڈیفنس سسٹم ایک ریجن سے ہٹا کر دوسرے ریجن میں بھیجتا ہے تو اس کے علاج کمزور ہو جاتے ہیں۔ نارتھ کوریا نے چیک کیا کہ ساؤتھ کوریا کا ڈیفنس سسٹم اب کتنا سٹرونگ ہے۔ اس تمام سچویشن میں ایک اور بہت امپورٹنٹ چیز ہوئی، پیٹرو ڈالر سسٹم۔ 1974 میں امریکہ اور سعودی عربیہ کے درمیان معاہدہ ہوا تھا کہ آئل ٹریڈ صرف US ڈالر میں ہوگا۔ اسی وجہ سے ڈالرز دنیا کی سب سے پاورفل کرنسی بن گیا، لیکن اب ایران اور چائنا مل کر اس سسٹم کو چیلنج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر آئل ٹریڈ چائنیز یوان میں ہو تو شپس کو گزرنے دے سکتے ہیں۔ اگر آئل ٹریڈ ڈالر سے نکل گیا تو امریکہ کی سپر پاور پوزیشن کو بڑا جھٹکا لگ سکتا ہے۔ امریکہ کے وائس پریزیڈنٹ JD وینس نے ایک انٹرویو میں کہا، میں جیل نہیں جانا چاہتا، میں وائٹ ہاؤس کی سیکرٹ میٹنگ کی تفصیل نہیں بتا سکتا۔ اس بیان کے بعد امریکہ میں سیاسی ہلچل پیدا ہو گیا کہ ایک وائس پریزیڈنٹ کو بھی جیل جانا پڑ سکتا ہے۔ ایران میں اب تک 13,000 سے زیادہ لوگ شہید ہو چکے ہیں اور 17,000 سے زیادہ زخمی ہیں۔ کچھ لوگ جن کو امریکن ڈھونڈ رہے ہیں وہ عوام کے درمیان گھوم رہے ہیں، جس کی مثال علی لاریجانی ہیں، اور ان کے صدر مسعود پزشکیان بھی عوام کے درمیان موجود ہیں۔ لیکن اس کے برعکس نتن یاہو اسرائیل یہ عوام کے درمیان موجود نہیں ہیں، وہ کسی بھی دفاعی میٹنگ میں موجود نہیں ہوتے۔ حال ہی میں ایک ویڈیو منظر پر آئی، اسرائیلی میڈیا نے وہ شائع کی، اسرائیلی گورنمنٹ نے شائع کی۔ اس ویڈیو کے اوپر بہت زیادہ سوال اٹھائے گئے کیونکہ وہ AI جنریٹڈ ویڈیو بتائی جا رہی ہے۔ افواہیں ہیں کہ نتن یاہو یا تو مار دیے گئے ہیں یا پھر وہ شدید زخمی ہیں، تبھی وہ میڈیا کے سامنے نہیں آ رہے۔ اگر ان کا ہم ٹریک ریکارڈ دیکھیں تو گزشتہ 12 روزہ ایران اسرائیل جنگ میں وہ بارہا مسلسل میڈیا کے سامنے موجود رہے اور وہ اپنے بیانات سے اپنی عوام کا مورال بلند کرتے رہے، مگر اس وقت وہ اپنی عوام کا مورال بلند کرنے کے لیے عوام میں نہ تو موجود ہیں، نہ ہی ان کا کوئی موجودہ بیان موجود ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کیا اسرائیل واپس نارمل ہو پائے گا؟ کیا یہ افواہیں سچ ہیں یا پھر جھوٹ ہے؟ ان کی کنفرمیشن نہیں ہو سکی ابھی تک، کیونکہ اسرائیلی عوام ذہنی دباؤ اور خوف کا شکار ہو چکی ہے۔ 2 ہفتوں میں جس قسم کی بمباری انہوں نے دیکھی ہے اس نے لوگوں کو مینٹلی ڈسٹرب کر دیا ہے۔ پاکستان کے حوالے سے بھی کچھ خبریں ہیں جو میں آپ کو بتاؤں گا۔ فی الحال ایک خبر یہ ہے کہ پنجاب حکومت کا 11 ارب روپے کا لگژری پلین ویانا میں موجود ہے۔ صحافی وقاص صاحب کا دعویٰ ہے کہ یہ پلین مریم نواز کے بیٹے جنید صفدر اور ان کی وائف کے ہنی مون ٹور کے لیے یوز ہو رہا ہے۔ اگر یہ خبر سچ ثابت ہو جاتی ہے تو شریف فیملی کے لیے بہت بڑا سکینڈل بن سکتا ہے، اور اگر صحافی وقاص صاحب کی خبر
درست نکلی تو یہ ان کا بہت بڑا کریڈٹ ہوگا۔ جہاں دنیا بحران کی طرف گامزن ہے، دیکھنا ہے کہ پاکستانی حکومت اس بحران سے نمٹنے کے لیے کیا اقدامات کرتی ہے یا کر چکی ہے۔ لیکن موجودہ حکومت، پنجاب حکومت کے فیصلوں کو دیکھتے ہوئے اور شاہ خرچیوں کو دیکھتے ہوئے تو انتہائی افسوس ہی کر سکتے ہیں۔ میں یہ آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں کہ آپ کا اس بارے کیا خیال ہے۔ کیا ایسی سچویشن میں ہنی مون منانا، ایک عوامی پراپرٹی کو استعمال میں لانا، ذاتی استعمال میں لانا، کیا یہ مناسب تھا؟ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ شکریہ، فی امان اللہ۔